सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर समेत पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध के डेरे बरकरार हैं। हद निगाह इंतहाई कम होने के बायस मोटरवे मुख्तलिफ मकामात से बंद है। मोटरवे M2 को लाहौर से कोर्ट मोमिन तक धुंध की वजह से बंद किया गया है। शहरियों के लिए क्या हिदायत हैं और मोटरवे पर सफ़र करने वालों के लिए बेहतरीन औकातकार क्या है, तफसीलात जानते हैं शाहजेब शहजाद से। जी शाहजेब। लाहौर और इसके नवाही इलाकों को धुंध ने अपनी लपेट में ले लिया है। मोटरवे को भी अवाम की हिफाजत के लिए बंद कर दिया गया है और मोटरवे पुलिस की जानिब से अवाम के लिए हदायत जारी की जा रही है कि जो शहरी अभी भी मोटरवे पर सफर कर रहे हैं वो दूसरी गाड़ियों से एक मुनासिब फासला बरकरार रखे ताकि कोई भी अफसोसनाक वाकया रूनुमा ना हो। फॉग लाइट्स के इस्तेमाल को यकीनी बनाने की हदायत जारी की गई है, जबकि शहरी हेल्पलाइन 130 से भी मालूमात हासिल कर सकते हैं। आपको बताता चलूं कि M2 को बाबू साबू इंटरचेंज से कोर्ट मोमिन तक बंद किया गया है। लाहौर सियालकोट मोटरवे मुकम्मल तौर पे बंद कर दी गई है, जबकि M4 अब्दुल हकीम से पिंडी भटियां तक बंद कर दी गई है। इसी तरह M3 को भी फैजपुर से दरहाना तक बंद किया गया है। हेल्पलाइन 130 से मालूमात हासिल करके शहरी अपनी मंजिल तक पहुंच सकते हैं। मोटरवे पुलिस के मुताबिक मोटरवे इस्तेमाल करने की बेहतरीन औकातकार सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक के हैं। मोटरवे पुलिस का कहना है कि मोटरवे पर हद निगाह 100 फुट के करीब है। जी बहुत शुक्रिया शाहजेब। उल्टी हो गई सब तदबीरें, कुछ ना दवा ने काम किया। इंसदाद स्मोक के लिए उठाए जाने वाले तमाम इकदाम बेसूद साबित होने लगे हैं। लाहौर का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स फिर 400 की सतह तक जा पहुंचा है। स्मोग ने तो जैसे अब शहर लाहौर में मुस्तकिल बुनियादों पर ही डेरे डाल लिए हैं। अगरचे हुकूमत और मुतल्लका हुकाम की तरफ से इंसदाद स्मोग के हवाले से मुतअद्दिद इक़दामात उठाए जाने के दावे सामने आते रहते हैं, लेकिन इन दावों की अमली ताबीर देखने में नहीं आ रही कि शहर का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स फिर 400 की सतह तक जा पहुंचा है। शहर में सुबह 8:30 बजे स्मोग की औसत शरह 242 रिकॉर्ड की गई थी, जो सुबह 9:30 बजे 266 की सतह तक जा पहुंची थी। 10:30 बजे शहर का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 327 रिकॉर्ड किया गया, जो 11:30 बजे 400 की सतह से भी तजावुज कर गया। सूरत हाल में बेहतरी के लिए एक मरतबा फिर तमाम नजरें आसमान पर जम चुकी हैं। सोहेल कैसर, लाहौर न्यूज़। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का रात गए पुलिस खिदमत मरकज़ लिबर्टी का दौरा। IG डॉक्टर उस्मान अनवर और CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना भी हमरा थे। मोहसिन नकवी ने मुख्तलिफ काउंटर्स का मुआयना किया, टेस्ट के अमल का मुशाहिदा भी किया। मोहसिन नकवी ने शहरियों से लाइसेंस बनवाने के अमल के बारे इस्तफसार किया। तमाम अमल 10 से 20 मिनट में मुकम्मल हो रहा है। शहरियों के वज़ीर आला से गुफ्तगू आपको अपडेट कर रहे हैं। अहम खबर के हवाले से निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का रात गए पुलिस खिदमत मरकज़ लिबर्टी का दौरा। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर और बिलाल सदीक कमियाना भी हमरा थे। मोहसिन नकवी ने मुख्तलिफ काउंटर्स का मुआयना किया, टेस्ट के अमल का मुशाहिदा भी किया। मोहसिन नकवी ने शहरियों से लाइसेंस बनवाने के अमल के बारे में इस्तफसार किया। महंगाई ने लोगों की मत मारती है। मार्केट में दीगर अशिया की तरह मछली के रेट भी आसमान पर जा पहुंचे हैं। सबसे ज़्यादा बिकने वाला काला रहू गुज़िश्ता साल के निस्बत 200 रुपये किलो तक महंगा कर दिया गया है। सर्द मौसम में मछली के ऊंचे नर्ख देखकर शहरी गरम 400 वाला काला रहू मार्केट में 550 रुपए किलो बिकने लगा। 3 किलो की मछली 450 की बजाय 650 रुपए किलो फरोख्त की जा रही है। बाम भी 450 की बजाय 650, जबकि 600 वाली मछली 800 रुपए की हो गई। महंगाई से परेशान शहरी कहते हैं प्याज टमाटर जैसी आम सब्जी सस्ती नहीं तो मछली कैसे खरीदें। पहले 4-5 किलो मछली खरीद लेते थे, अब 2 किलो भी घर ले जाना मुश्किल हो गया है। गरीब आदमी बेचारा वो जो एक लेके जाता था वो तो बेचारा उससे भी गया ना, ठीक है। बाकी दूसरी चीज़ें मुर्गी सब्जियां वो हालात बुरे हैं बाहर, बहुत ज़्यादा महंगाई है। मैं नॉर्मली पहले 4-4 किलो ले जाता था, अब 2 से ऊपर की गुंजाइश निकलती नहीं है। शहरियों का कहना है कि लाहौर में सर्दी के साथ मछली की मांग बढ़ते ही महंगाई माफिया इसके निर्ख मर्जी से मुकर्रर करता है, जिन्हें कोई पूछने वाला नहीं। कैमरामैन मोहम्मद शहबाज के साथ अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़। साल 2023 अवाम के लिए शदीद महंगाई का साल रहा है। अशिया खुरनोश के दाम सारा साल अदम इस्तेहकाम का शिकार रहे हैं। घी की कीमतों में कदरे रिलीफ मिला, लेकिन क़ुव्वत ख़रीद सुकड़ने से वो रिलीफ भी ज़्यादा मौसर साबित ना हो सका।
سال 2023 شہریوں کے لیے کوئی خوشخبری نہ لا سکا، ہر چیز دگنی، غریب کے لیے دالیں خریدنا بھی مشکل ہو گیا۔ جنوری 2023 میں دال چنا 210 روپے تھی جو مہنگی ہو کر 250 روپے کلو ہو گئی۔ دال ماش 400 روپے کلو سے بڑھ کر دسمبر تک 600 روپے کلو تک جا پہنچی۔ 260 روپے کلو والی دال مسور بھی 390 روپے کلو تک فروخت ہونے لگی۔ چینی جنوری میں 110 روپے کلو تھی جو 220 روپے کلو کی بلند ترین سطح پر پہنچی، تاہم کرشنگ سیزن اور حکومتی مداخلت کی وجہ سے اب چینی 145 روپے کلو کی سطح پر بک رہی ہے۔ گھی اور کوکنگ آئل سستے تو ہوئے لیکن مہنگائی نے خریداروں کی قوت خرید سکیڑ دی، جس سے یہ ریلیف بھی زیادہ مؤثر ثابت نہ ہو سکا۔ درجہ اول گھی 590 روپے کلو سے سال کے آخر تک سستا ہو کر 480 روپے کلو کی سطح پر پہنچ گیا۔ درجہ اول کوکنگ آئل 630 روپے سے سستا ہو کر 520 روپے فی لیٹر ہو چکا ہے۔ عوام کا کہنا ہے کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ مہنگائی کی شرح بڑھتی ہے، بچوں کے لیے دال روٹی تک کمانا محال ہو چکا ہے۔ ہر چیز مہنگی ہوئی ہے، دال مہنگی ہے، دالیں ساری مہنگی ہیں، چینی مہنگی ہے، گھی صرف گھی اور آئل کی قیمتیں سستی ہوئی ہیں، باقی تو سب کچھ مہنگا ہے۔ تو آگے بھی مجھے تو کوئی امید نہیں نظر آتی کہ سستی ہو۔ مہنگائی اس قدر ہوئی ہے کہ یہ 2023 کا جو ہے نا، اس نے تو بالکل ہی مار ڈالا ہے، عوام کو پیس کے رکھ دی ہے، کیونکہ کوئی پوچھنے والا نہیں، اتنی مہنگائی۔ پرچون دکاندار بھی بڑھتی قیمتوں اور لوگوں کی قوت خرید کم ہونے سے پریشان ہیں۔ روزمرہ استعمال کی اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں اضافہ معمول بن چکا ہے۔ ہر گزرتا سال قیمتوں میں اضافے کا باعث بن رہا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آنے والا سال عوام کے لیے قیمتوں میں کوئی نیا ریلیف لے کے آتا ہے یا مہنگائی معمول کے مطابق ہی بڑھتی رہے گی۔ کیمرہ مین بابر ریاض کے ساتھ عبد القادر، لاہور نیوز۔ آئندہ عام انتخابات کے لیے مسلم لیگ نون اور آئی پی پی میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ معاملے کے بہتر حل کے لیے آئندہ چند روز میں دونوں پارٹیوں کے درمیان ایک اور نشست ہونے کا امکان ہے۔ مسلم لیگ نون اور استحکام پاکستان پارٹی کے درمیان سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ تاحال اس معاملے پر بات نہ بن سکی۔ دونوں سیاسی جماعتوں کے درمیان سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے ڈیڈ لاک برقرار۔ نون لیگ کے سینئر رہنماؤں نے آئی پی پی سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے کی مخالفت کر دی۔ ذرائع کے مطابق نون لیگ کا آئی پی پی کی جانب سے دی گئی فہرست کو ماننے سے انکار، استحکام پاکستان پارٹی کی جانب سے چند نشستوں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے دوبارہ فہرست پیش کی گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ معاملے کو نتیجہ خیز بنانے کے لیے آئندہ چند روز میں دونوں پارٹیوں کے درمیان ایک اور نشست ہونے کے امکان ہیں۔ آئی پی پی کے مطابق معاملات ابھی چل رہے ہیں، امید ہے کہ آنے والے دنوں میں صورتحال واضح ہوگی۔ لاہور میں کاغذات نامزدگی جمع کروانے کا سلسلہ چوتھے روز بھی جاری ہے۔ نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز نے NA 119 اور NA 120 سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے نمائندے نے NA 122 سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے، جبکہ خاتون کی مخصوص نشستوں سمیت مجموعی طور پر 400 سے زائد امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے ہیں۔ عام انتخابات کی گہما گہمی، لاہور میں کاغذات نامزدگی جمع کروانے کا سلسلہ چوتھے روز بھی جوش و خروش سے جاری رہا۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے NA 119 اور NA 120 سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ مریم نواز پی پی 160، پی پی 159 اور پی پی 165 سے بھی امیدوار ہوں گی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما عطاء اللہ تارڑ نے NA 117، NA 120 اور NA 127 سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ دوسری جانب خواتین کی مخصوص نشستوں پر مسلم لیگ نون کی رہنما ہینا پرویز بٹ، کرن ڈار، سائمہ اسلام اور عالیہ حمزہ سمیت دیگر نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ NA 122 سے سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے نمائندے نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ ریٹرننگ آفیسر نے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کے لیے 27 دسمبر کی تاریخ دے دی۔ امیدوار ریٹرننگ افسران کو کاغذات نامزدگی 24 دسمبر تک جمع کروا سکتے ہیں۔ کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ ایک شخص کو 4 سال تک ملک پر مسلط کیا گیا۔ سائفر میں کچھ نہ ہونے کی وجہ سے بند لفافہ لہرایا گیا۔ رہنما مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کی پریس کانفرنس بولے، عوام کو بے روزگار کرنے والا معصوم کیسے ہو سکتا ہے؟ الیکشن چوری کر کے لاٹلے کو لایا گیا۔ عوام کا پیسہ ہے، اس سے القادر ٹرسٹ نہیں بن سکتا تھا۔ یہ عوام کا پیسہ ہے، اس سے 5 کیرٹ کی انگوٹھی نہیں لی جا سکتی تھی۔ یہ سائفر کا معاملہ ملک کی خارجہ پالیسی کے اوپر اثر انداز ہونا ہے، ملک کے خلاف سازش کرانا ہے، اور اینڈ میں معصومیت کیا ہے؟ 9 مئی کا پوچھو تو میرے کارکنوں نے کرایا تھا، وہ اس کا پوچھو بند لفافے کا، وہ جو 190 ملین پاؤنڈ کا ہے تو کابینہ کا فیصلہ تھا۔
मतलब کہ یار بھائی کوئی دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا, لطیف سب کچھ دیکھ رہا ہے, ٹھیک ہے نا. یہ بات آپ کو نہیں بھولنی چاہیے, اس لیے یہ بات آپ کو یاد رکھنی چاہیے. اور پاکستان کی جو عوام ہے 22-23 کروڑ کی, وہ اب انڈے کٹے مرغیاں کے جھانسے میں اور 1 کروڑ نوکری اور 50 لاکھ گھر کے جھانسوں میں نہیں آئے گی. وہ کتنا کہا تھا کہ پیسہ آئے گا باہر سے کرپشن کا, 200 ارب 250 ارب, یہ 250 ارب خود کھا کے. پرویز الہی اور مونس الہی کے کاغذات نامزدگی جمع کروانے میں رکاوٹ کا یہ معاملہ ہے. لاہور ہائی کورٹ نے پرویز الہی اور مونس الہی کے کاغذات نامزدگی جمع کروانے میں پولیس کو رکاوٹ ڈالنے سے روک دیا ہے. عدالت نے پولیس کو قانون کی حدود میں رہ کر کام کرنے کی ہدایت بھی کی ہے. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی نے کیسرا الہی کی درخواست پر سماعت کی. درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ پرویز الہی, مونس الہی اور کیسرا الہی نے الیکشن لڑنا ہے, مگر گجرات پولیس کاغذات نامزدگی جمع کروانے والوں کو اٹھا رہی ہے. عدالت پولیس کو گرفتاریوں سے باز رہنے کا حکم دے اور کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی اجازت دے. گجرانوالہ اور منڈی بہاؤدین کے ڈی پی اوز نے عدالت کو بتایا کہ پولیس قانون کے مطابق فرائض سر انجام دے رہی ہے. کسی بھی شخص کو کاغذات نامزدگی جمع کرانے سے نہیں روکا گیا. درخواست گزار کی شکایت حقیقت پر مبنی نہیں. عدالت نے حکم دیا کہ پولیس قانون کی حد میں رہ کر کام کرے اور کاغذات نامزدگی جمع کروانے میں رکاوٹ نہ ڈالے. عدالت نے تحریری فیصلہ سناتے ہوئے کیسرا الہی کی درخواست نمٹا دی. 9 مئی کے مقدمات کا معاملہ انسداد دہشت گردی. عدالت نے جناح ہاؤس حملہ کیس میں عمر سرفراز چیمہ اور میاں محمود رشید سمیت 283 ملزمان کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع کر دی ہے. کنٹینر چلانے کے مقدمے میں 5 ملزمان کو جوڈیشل ریمانڈ دے دیا. اسی طرح شادمان تھانہ کیس میں اعجاز چودھری اور دیگر کا بھی جوڈیشل ریمانڈ 6 جنوری تک بڑھا دیا گیا ہے. انسداد دہشت گردی عدالت کی جج ابر گل خان نے 9 مئی کے مختلف مقدمات پر سماعت کی. جناح ہاؤس حملے کے کیس میں عمر سرفراز چیمہ اور محمود رشید سمیت 283 ملزمان کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع. عدالت کا ملزمان کو 6 جنوری کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم. انسداد دہشت گردی عدالت نے کنٹینر جلانے کے کیس میں محمد بلال فیاض احمد سمیت 5 ملزموں کو 14 روزہ ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا. پولیس کی مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد. سماعت 6 جنوری تک ملتوی. عدالت نے تھانہ شادمان نظر آتش کیس میں اعجاز چودھری, ڈاکٹر یاسمین راشد اور میاں محمود رشید کے جوڈیشل ریمانڈ میں 6 جنوری تک توسیع کر دی. سانحہ 9 مئی کے مقدمات کی سماعت کے موقع پر انسداد دہشت گردی کی عدالت میں سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے تھے. پولیس کی بھاری نفری متعین تھی. سپریم کورٹ نے گزشتہ روز سائفر کیس کا فیصلہ سنایا ہے. سائفر کے بند لفافے پر وزیر اعظم نے صدر کو اسمبلی توڑنے کا مشورہ دے دیا. رہنما مسلم لیگ نون ملک احمد خان کی پریس کانفرنس بولے, کابینہ کی ایک چھوٹی میٹنگ میں کہا گیا کہ سائفر میں تو کچھ نہیں, بعد ازاں سائفر میں ایک من گھڑت کہانی تیار کی گئی. سائفر کیس پہ میں نے وہ ججمنٹ سنی تو میرے ذہن میں چند سوالات اٹھے, اور وہ بڑے ضروری سوالات ہیں کہ یہ بیل آرڈر پہ جب آپ ایک ڈیپر اپریسیشن رادر آئی وڈ سے کہ یہ ٹینٹیٹیو اسیسمنٹ تو کسی صورت بھی نہیں ہے. انٹرا پارٹی انتخابات کرانے ہیں, وہ کس تاریخ تک کرانے ہیں, اس پہ عہدوں پر بیٹھے لوگ کیا ان کو ایکسٹینشن دی جا سکتی ہے, نہیں دی جا سکتی. 9 مئی بھی انہوں نے دانستہ کی تھی, پری میڈیٹڈ تھی. میں یہ بات بارہا کہہ چکا ہوں. اس کے بعد پھر 9 مئی کو آپ دیکھتے ہیں کہ 29 سے 30 پوائنٹس پر, رادر 31 پوائنٹس پر ایک ہی وقت میں وہ ہلوگنز, بدماش, وہ جو غنڈے تھے, وہ پولیٹیکل پارٹی کے ایکٹیوسٹ نہیں تھے, وہ ٹرینڈ غنڈے تھے. ان کو ٹریننگ دی گئی تھی. ان کو ٹریننگ دی گئی تھی کہ جتھا بند ہو کر پولیس کے اوپر بم کیسے پھینکنے ہیں. وہ ٹریننگ کے ریفلیکشنز پہلے زمان پاک میں دیکھی جاتی رہیں. وہ ٹریننگز کے ریفلیکشنز جب ان کی کورٹ کی پیشیاں تھیں پیٹرول بامز کے ساتھ, ڈنڈوں کے ساتھ, ان کو سکھایا گیا تھا کہ آرسن کیسے کریں. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے موسم سرما کی تعطیلات کے پہلے ہفتے کا ججز روسٹر جاری کر دیا ہے. تعطیلات کے دوران پہلے ہفتے 16 ججز بطور سنگل بینچ جبکہ 7 ڈویژن بینچ مقدمات کی سماعت کرے گا. لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس محمد امیر بھٹی نے موسم سرما کی تعطیلات کے پہلے ہفتے کا ججز روسٹر جاری کر دیا. تعطیلات کے دوران پہلے ہفتے میں 16 ججز بطور سنگل بینچ جبکہ 7 ڈویژنل بینچ مقدمات کی سماعت کریں گے. چیف جسٹس محمد امیر بھٹی اور جسٹس طارق سلیم شیخ پر مشتمل ڈویژن بینچ تمام نوعیت کے کیسز کی سماعت کرے گا. جسٹس شہزاد احمد خان اور جسٹس فاروق حیدر پر مشتمل بینچ فوجداری کیسز کو دیکھے گا.
जस्टिस अली बाकिर नजफी और जस्टिस राहील शेख पर मुश्तमिल बेंच भी फौजदारी मुकदमात की समाअत करेगा। जस्टिस शाहिद बिलाल हसन और जस्टिस फैसल जमान खान पर मुश्तमिल बेंच सिविल केसेस सुनेगा। जस्टिस शाहिद करीम और जस्टिस मोहम्मद रजा कुरैशी पर मुश्तमिल बेंच सिविल मुकदमात की समाअत करेगा। जस्टिस शहबाज अली रिजवी और जस्टिस असजद जावेद घराल पर मुश्तमिल बेंच फौजदारी, जबकि जस्टिस मुजम्मल अख्तर शबीर और जस्टिस आसिम हफीज पर मुश्तमिल बेंच सिविल मुकदमात सुनेगा। चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट के बनाए रोस्टर का इतलाक 26 दिसंबर से होगा। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज़। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने लाहौर के मुख्तलिफ हस्पतालों के दौरे किए। हस्पतालों के अपग्रेडेशन का काम मज़ीद तेज़ करने की हिदायत की है। मोहसिन नकवी कहते हैं तरक्याती मनसूबों की तकमील बर वक्त यकीनी बनाई जाए। अगले 20 दिनों में लाहौर बहुत साफ नजर आएगा। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी के लाहौर के मुख्तलिफ हस्पतालों के दौरे। सर्विसेज हस्पताल की अपग्रेडेशन का काम 31 जनवरी तक खत्म करने की डेडलाइन दे दी। PIC इमरजेंसी ब्लॉक के ग्राउंड फ्लोर को 31 दिसंबर तक खोलने की हिदायत। निगरान वज़ीर आला पंजाब ने म्यू हस्पताल में तामीराती सरगर्मियों का मुआयना किया। इमरजेंसी ब्लॉक को 7 जनवरी तक खोलने और हस्पताल के लॉन को दुरुस्त करने की हिदायत। लेडी वेलिंगटन हस्पताल की पुरानी इमारत को भी जल्द गिराने का हुक्म दिया। मोहसिन नकवी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि हस्पतालों के अपग्रेडेशन के काम की रफ्तार को मजीद तेज करना होगा। तरक्याती मंसूबों की तकमील बर वक्त यकीनी बनाई जाएगी। अगले 15 से 20 दिनों में लाहौर बहुत साफ नजर आएगा। बहुत सारी जगहों पे हम देख रहे हैं कि काम में और थोड़ी सी स्पीड बढ़ानी पड़ेगी, बिकॉज डेडलाइंस हमारी ऐसी हैं कि हमें उसको ख़त्म करना है काम को। 1000 के करीब मजदूर इस टाइम काम कर रहा है, जिसको हम 1500 पे ले जाएंगे। यानी तीसरी शिफ्ट जो रात की 12 से 8 है, उस पर भी तकरीबन 400-500 बंदा ऐड हो जाएगा। तो इंशाल्लाह ताला आपको लाहौर अगले 15-20 दिन में बहुत साफ नजर आएगा। निगरान वज़ीर आला पंजाब ने डेंटल हस्पताल के दौरे के दौरान स्टेट ऑफ द आर्ट स्टेरिलाइजेशन रूम बनाने का हुक्म दिया। लाहौर के लिए एक और मेगा प्रोजेक्ट तैयार है। बरकत मार्केट सिग्नल फ्री कॉरिडोर की जिम्मेदारी CBD पंजाब को दे दी है। कॉरिडोर की तामीर के हवाले से 3 तजावीज़ निगरान वज़ीर आला पंजाब को भिजवा दी गई हैं। अहले लाहौर की सहूलत के लिए निगरान पंजाब हुकूमत का एक और मंसूबा मसरूफ तरीन इलाके बरकत मार्केट में भी सिग्नल फ्री कॉरिडोर बनेगा। कॉरिडोर बनाने की जिम्मेदारी CBD पंजाब को मिल गई। CBD पंजाब ने कॉरिडोर के मुख्तलिफ डिजाइन भी तैयार कर लिए। बरकत मार्केट कॉरिडोर के डिजाइन सिर्फ लाहौर न्यूज पर। प्लान के मुताबिक भेकेवाल मोड़ से कलमा चौक तक सिग्नल फ्री कॉरिडोर बनेगा। बरकत मार्केट और केनाल ब्रिज पर 2 फ्लाईओवर्स की तजवीज भी पेश। मॉडल टाउन से बरकत मार्केट कैंपस पुल पर एट ग्रेड वर्क का तीसरा ऑप्शन। कॉरिडोर के हवाले से तीनों तजावीज निगरान वज़ीर आला को भिजवा दी गई हैं। मंजूरी मिलने के बाद टेंडर जारी किया जाएगा। कैमरा टीम के हमरा ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। निगरान पंजाब हुकूमत ने शहर लाहौर में मज़ीद 4 मेगा प्रोजेक्ट्स का मंसूबा बना लिया है। आम इंतखाबात की तैयारी के साथ साथ मेगा प्रोजेक्ट्स पर भी काम का आगाज़ किया जाएगा। LG को 3, CBD पंजाब को 1 मंसूबा मिलेगा। मुल्क भर में आम इंतखाबात की तैयारियों का सिलसिला जारी है, तो वहीं पंजाब की निगरान हुकूमत ने ट्रैफिक रवानी को बेहतर बनाने के लिए मेगा प्रोजेक्ट पर भी तवज्जो मरकूज कर रखी है। निगरान पंजाब हुकूमत की हिदायत पर शहर में मजीद 4 मंसूबे शुरू किए जाएंगे। LDA और CBD पंजाब को 4 मेगा प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी तफवीज की जाएगी। LDA को 3, CBD पंजाब को 1 मंसूबा मिलेगा। गड़ी शाह पर ट्रैफिक जंक्शन की बहाली का मंसूबा शुरू करने का प्लान बनाया गया। क्रीम ब्लॉक ट्रैफिक सिग्नल पर अंडरपास की तामीर का मंसूबा भी ज़ेर गौर है। शुमाली लाहौर में के दाता नगर फ्लाईओवर को असर-ए-नौ तामीर करने की मंसूबाबंदी की गई। बरकत मार्केट के मकाम पर भी अंडरपास की तामीर का मंसूबा बना लिया गया। नेस्पाक ने 4 मंसूबों का डिजाइन तैयार कर लिया। आइंदा 1 माह में मंसूबों पर काम का आगाज होगा। दूसरी जानिब शहर के मुस्तकबिल के मंसूबाजात भी निगरान पंजाब हुकूमत की प्लानिंग में शामिल हैं। आने वाली हुकूमत के लिए PC1 और डिजाइन तैयार किए जाएंगे। मुस्तकबिल में मेट्रो लाइन्स की तोसी के लिए PC1 की तैयारी का आगाज कर दिया गया। साबिक शहबाज हुकूमत के एलिवेटेड एक्सप्रेस वे का रिवाइज्ड PC1 भी तैयार होगा। शहर में मेट्रो लाइन्स का जाल बिछाने के लिए 2 नई लाइन्स का PC1 बनाया जाएगा। ब्लू लाइन और पर्पल लाइन के रूट और तखमीना लागत को हतमी शक्ल दी जाएगी। कैमरा टीम के हमरा ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। वासा के बिल न भरने वालों की तादाद में इजाफा। डिफॉल्टर सार्फिन की दौड़ में इकबाल टाउन सबसे आगे निकल गया। MD वासा ने तमाम सार्फिन को 1 हफ्ते में बिल नेट में लाने का हुक्म दे दिया।
واسا لاہور کو اخراجات کے مقابلے کم محصولات کے مسئلے کا سامنا، صارفین کی اکثریت پانی سیوریج کے بل ادا نہیں کرتی، واسا کا مالی خسارہ دن رات بڑھتا جا رہا ہے۔ لاہور نیوز نادہندگان اور ڈیفالٹرز صارفین کی تفصیلات سامنے لے آیا۔ اقبال ٹاؤن میں 38.3% صارفین پانی اور سیوریج کا بل ادا کر رہے ہیں، راوی ٹاؤن میں 28.8 جبکہ گلبرگ ٹاؤن میں 36.9% شہری بل بھرتے ہیں۔ ایم ڈی واسا غفران احمد نے ریونیو ڈائریکٹوریٹس کو بلوں کی 100% ریکوری اور تمام صارفین کو ایک ہفتے میں نیٹ بل ملانے کے احکامات جاری کر دیے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ لاہور میں تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ 303 تھڑے اور شیڈ مسمار جبکہ 558 سائن بورڈز اکھاڑ دیے گئے ہیں۔ تجاوزات کا 15 ٹرک سامان ضبط اور 110 دکانیں سیل کر دی گئی ہیں۔ تجاوزات میں ملوث 89 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ لاہور میں 4 روز کے دوران 996 شیڈز اور تھڑے مسمار کیے گئے ہیں۔ تجاوزات پر 679 افراد کو حراست میں لیا گیا جبکہ 519 ریسٹورنٹس اور دکانیں سیل کر دی گئی ہیں جبکہ 45 ٹرک سامان ضبط کیا گیا۔ ڈی سی لاہور رافع حیدر کا کہنا ہے تجاوزات کے مکمل خاتمے تک آپریشن جاری رہے گا۔ پہلے روز چبرجی تا یتیم خانہ فیروز پور روڈ پر آپریشن کیا گیا جبکہ چوتھے روز رائیونڈ اڈا پلاٹ اور شاہ عالم مارکیٹ میں آپریشن کیا گیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا رات گئے لاہور چڑیا گھر کا دورہ۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے شہریوں کو تفریح کی معیاری سہولتیں فراہم کرنے کے لیے لاہور چڑیا گھر کے اپ گریڈیشن کے کام کا جائزہ لیا۔ 31 جنوری تک اپ گریڈیشن کا کام مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن بھی دے دی ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا رات گئے لاہور چڑیا گھر کا دورہ۔ 31 جنوری تک اپ گریڈیشن کا کام مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن دے دی۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے شہریوں کو تفریح کی معیاری سہولتیں فراہم کرنے کے لیے لاہور چڑیا گھر کی اپ گریڈیشن کے کام کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے اپ گریڈیشن کا کام تیز اور اضافی لیبر فورس لگانے کا حکم دے دیا۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا میڈیا سے گفتگو میں کہنا تھا کہ لاہور چڑیا گھر میں 100 نئے جانور لائے جائیں گے، ہولوگرام زو بھی بنایا جائے گا۔ لاہور چڑیا گھر میں ایکویریم میں 142 اقسام کی سمندری حیات بھی رکھی جائیں گی۔ جانوروں کے لیے عالمی معیار کے پنجرے بنائے جائیں گے۔ لاہور چڑیا گھر کو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق اپ گریڈ کیا جائے گا۔ زو کا پروجیکٹ بھی ہم نے 31 جنوری کی ڈیڈ لائن رکھی ہوئی ہے، آلدو کہ مشکل ٹاسک ہے، بٹ مجھے بڑی امید ہے کہ CNW اور فورسٹ ڈپارٹمنٹ جو ہے انشاءاللہ مل کے یہ اس کو بھی اور سفاری زو کو بھی ٹائملی کمپلیٹ کرا لے گا۔ اینیملز کو لے کے آنا ہے نئے والوں کو، ان کی ٹینڈرنگ کا پروسیس تقریباً کمپلیٹ ہو گیا ہوا ہے، تو آلریڈی ہم نے لسٹ آپ لوگوں کو پہلے بھی بتا دی ہوئی ہے۔ بڑا امید ہے کہ وہ جانور بھی ہم 31 جنوری تک سارے جو ہم نے ڈیسائیڈ کیے ہیں، اناؤنس کیے ہیں، وہ پہلے آ جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کو سیکرٹری وائلڈ لائف نے لاہور چڑیا گھر کے اپ گریڈیشن پلان پر ہونے والی پیش رفت کے بارے میں بریفنگ دی۔ صوبائی وزراء منصور قادر، عامر میر، اظفر علی ناصر، بلال افضل، مشیر کھیل وہاب ریاض بھی وزیر اعلیٰ کے ہمراہ تھے۔ کاروباری دنیا نئی منزلوں کی جانب ای کامرس سمٹ میں گورنر پنجاب کی خصوصی شرکت، معروف کاروباری شخصیات سمیت ای کامرس سے تعلق رکھنے والے افراد شریک ہوئے۔ گورنر پنجاب PC ہوٹل میں ای کامرس سمٹ کے مہمان خصوصی تھے۔ گورنر پنجاب ملیق الرحمان، معروف کاروباری شخصیات اور ای کامرس سے منسلک شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اپنے خطاب میں گورنر پنجاب ملیق الرحمان نے کہا کہ ہمارے ملک میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں، ای کامرس ملک کا مستقبل ہے۔ ہمیں پوری ایمانداری سے نوجوانوں کو مواقع فراہم کرنا ہوں گے۔ ایمانداری میں عبدالستار ایدھی اور ڈاکٹر امجد ثاقب کی مثال پوری دنیا کے سامنے ہے۔ ای کامرس میں آج پاکستان کے اندر بھی آپشنز ہیں اور انٹرنیشنلی بھی لوگ یہاں سے بیٹھ کے کوئی امیزون کے ساتھ لنکڈ ہے، کوئی کسی اور جگہ کے ساتھ لنکڈ ہے، اور بہت زیادہ اس کے مواقع الحمدللہ سامنے آ رہے ہیں۔ ایدھی اکیلا نکلا تھا، لوگوں نے اربوں روپے اس کو دیے، ٹیم بلڈ اپ ہوا، دنیا کا سب سے بڑا پرائیویٹ ایمبولینس نیٹ ورک، بیورو سروسز اور چیزیں۔ امجد ثاقب اکیلا نکلا تھا، کچھ اچھے پاکستانی اور مل گئے، ٹیم اکٹھی بن گئی، اربوں روپے کے مائکرو فائنینس، اور وہ مائکرو فائنینس سے جس کو قرضے دیتے ہیں وہ بھی پاکستانی سوسائٹی ہے۔ ای کامرس سمٹ میں ٹیکنالوجی اور ڈیجیٹل کی دنیا کے بڑے نام بھی شریک ہوئے۔ نظریہ پاکستان ٹرسٹ مال روڈ پر مقابلہ حسن تقریر کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں گورنر پنجاب ملیق الرحمان بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے ہیں۔ مختلف اسکولوں کے بچوں نے تقریری مقابلوں میں حصہ لیا اور پوزیشنز حاصل کی۔
नजरिया पाकिस्तान ट्रस्ट मॉल रोड में बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के यौम पैदाइश के हवाले से स्कूल के तलबा के दरमियान तकरीरी मुकाबले का इनाकाद किया गया। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। तकरीब के मेहमान खुसूसी गवर्नर पंजाब का कहना था कि बानी पाकिस्तान की जिंदगी हमारे लिए मशाल राह है। कायद-ए-आज़म सच्चे और इंसाफ पसंद रहनुमा थे। दो कौमी नजरिया पाकिस्तान की असास है, सब ने मिलकर मुल्क को ऊपर ले जाना है। कायद-ए-आज़म की लीडरशिप जरिया बनी पाकिस्तान के क़याम का, और अगर ये लीडरशिप ना होती तो शायद ये खला पुर ना होता। और कायद-ए-आज़म की ज़िंदगी में बहुत सारी हमारे लिए सीखने की चीज़ें हैं, और कायद-ए-आज़म की ज़िंदगी में, उनके अतवार में, उनके तौर तरीक़ों में हमारे लिए बहुत सी रहनुमाई मौजूद है। प्यारे बच्चों, हम सब का मकसद होना चाहिए कि हम दुनिया और आखिरत में कामयाब हो जाएं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पब्लिकेशन वजारत इत्तलात और नजरिया पाकिस्तान के इश्तराक से कायद डे की मुनासबत से तकरीब में बच्चों ने शिरकत की। बानी पाकिस्तान के नजरियात और अफकार को तकारीर की सूरत में पेश किया गया। साथ ही कायद-ए-आज़म से इजहार मोहब्बत करते हुए तकरीब के इनाकाद को सराहा गया। मुझे यहाँ पे बहुत मज़ा आया। जो मेरा उन्होंने नाम कॉल किया था, मैं पहले तो थोड़ी नर्वस थी, फिर लेकिन ये मोटिवेट करते हैं बच्चे को, तो फिर मुझे मज़ा आया, अच्छा लगा मुझे यहाँ। बहुत अच्छा लगा यहाँ पर। ये इदारा जो है स्टूडेंट्स को बहुत ही कॉन्फिडेंट दिलाता है और अपने अजीम जो हमारे रहनुमा हैं उनके बारे में वो रखता है, मुस्तैद रखता है। तकरीब के इख्तिताम पर तकरीरी मुकाबलों में हिस्सा लेने वाले तलबा और तालिबात में शील्ड्स और सर्टिफिकेट्स तकसीम किए गए। कैमरामैन फ़खर अब्बास के साथ मोहम्मद मुबीन हैदर, लाहौर न्यूज़।